اچھا آج ہم لوگ ایک وہ پڑھیں گے ایک منٹ. یہ الفاظ ہم لوگوں نے کیے تھے. آقای شہزاد شما یہ بار یہ بخوانی لطفاً ایک ذرا پڑھیے گا اس کو. اہل شوخی، اہل شوخی، اہل ورزش، اہل ورزش، اہل تفریح، مزے، بامزے، ورزشکار، ورزشکار، پر حرف، حرف نہیں حرف، کم حرف، پرکار، کمکار، زرنگ درست، تنبل، با ادب، بی ادب. ٹھیک ہے. درس خوان، باہوش، باہوش کہتے ہیں ذہین کو. باہوش کسے کہتے ہیں؟ ذہین. اسی طرح جو موبائل ہوتا ہے، اسمارٹ فون ہوتا ہے، اس کو گوشی ہوشمند کہتے ہیں. گوشی ہوشمند. اور ہوشمند جو ہے وہ ایرانیوں کے فیملی نام بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ہوشمند کے نام سے. مہربان، شیخ، شیخ خوبصورت کو کہتے ہیں شیخ. شرمیلے کو خجالتی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، خجالتی درست. اچھا الان یہ ذرا جدی سنجیدہ کو کہتے ہیں سنجیدہ. ہاں جدی سنجیدہ کو کہتے ہیں. این چند تا کلمات هستند و صفحه 151 151 هست. تو یہ کچھ جو ہے وہ خصوصیات ہیں. و الان وعلیکم السلام. نہیں ابھی ذرا اس پہ دیکھ لیں. آقای شہزاد از اینجا بخوانیں. بینی، بینی نا کو کہتے ہیں. آگے انگشت، انگلی، لب، دست، پا. ٹھیک ہے. الان این بخوانید آقای شہزاد. ویژگی ناک، ویژگی های فیزیکی بدنی. ٹھیک ہے. بدن یہ کلمہ ہست ما داریم. آج ہم لوگ انگریزی میں کہتے ہیں ہیو اور ہیز. اپنے فیچرز بتانے کے لیے کیا آپ استعمال کر سکتے ہیں اور وہ سیکھیں گے. و الفاظ بعد یہ حرف ادا، ادب کی طرف آئیں گے. بہت برائے خبر. تو یہ چیزیں ہیں. بدن کے لیے اردو میں ایک اور لفظ ہے، کوئی مجھے بتا سکتا ہے؟ جسم. جسم نہیں، بدن ہے، تھن ہے، ایک اور لفظ ہے اندام. ہاں فارسی میں لفظ کیا ہے؟ اندام. ٹھیک ہے. بدن، تھن، اندام درست. بخوانید آقای شہزاد. قد، قد متوسط درست. نمونه، نمونه درست. قد بلند درست. رنگ چشم، چشم، چشم نہیں ہے، چشم، چشم. ٹھیک ہے. میشی مجھے نہیں پتا کون سا رہی، آپ دیکھ لیں کون سا رنگ ہے. قہری، سیاہ. یہ ساری باتیں شادی سے پہلے ہی اچھی لگتی ہیں. اس کے بعد چشمائے تو چھ رنگی است. ابھی تھوڑی دیر ہے، تھوڑی 10 منٹ بعد، 10 منٹ بعد. جی جی ہاں. رنگ چشمای من آبی است درست. رنگ پوست، تیرے، دار، روشن، سفید، سیاہ. ہاں پریدن تو اڑنے کو کہتے ہیں، لیکن جسم کا جو بریدہ رنگ ہے یہ مجھے نہیں پتا کون سا والا رنگ ہے. ٹھیک ہے. آگے وہ کھال، کھال، رنگ پوست. آگے رنگ پوست او زیتونی است. آرایش منہ، آرایش منہ بال. ٹھیک ہے. فردار، گھڑیال. ہاں دم اسبی، اسب یعنی گھوڑے کی دم جیسے بال. ہاں اسب،
اسب بے ہے بے نہیں یہ خیلی ہے خیل نمو صاف است آگے رنگ مو طلایی درست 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 او دختری است با موهای سیاه. ٹھیک ہے. اب الان میں از طرف آقای شہزاد ذرا غور کریں, آپ لوگ سنیں کہ میں کس طرح یعنی ویژگی ہے فارسی. اب میں کس طرح بولتا ہوں, اسمم ہیبت هست, اسمم هیبت هست, من یک استاد هستم و 38 ساله هستم, 38 ساله هستم. درسته؟ من موهای کوچیک دارم, من موهای کوچیک دارم, من موهای کوچیک سیاه دارم, من موهای کوچیک سیاه دارم و من چشمهای سیاه دارم, من چشمهای سیاه دارم, من ریش کوچیک دارم و سبیل هم دارم, سبیل هم دارم. فهمیدی؟ من نگاه نه چشم سبز دوست ندارم, من چشم سبز دوست ندارم. فهمیدی؟ و آپ سب نے ایک ایک سوال پوچھنا ہے. خانم زرین سے شروع کرتے ہیں. خانم زرین السلام علیکم. وعلیکم السلام. بله خانم زرین جی تھوڑے سے میں نے جملے جو ہے ساتھ ساتھ واقف ہوتی ہے. اسمم زرین هست, زرین هست. من قد متوسط هستم, من موهای کوچک دارم, من موهای کوچک دارم, من موهای کوچک سیاه و سفید دارم, درست. من چشمهای سیاه دارم, چشمهای سیاه دارم, درست. جی بس اتنا ہی میں نے کیا. تمام شد؟ جی تمام شد. درست ہے. خانم سائمہ. جی سر السلام علیکم. خانم سائمہ شما بگین. اسمم سائمہ هست, من یک استاد هستم, من قد کوتاه دارم, من موهای سفید دارم, درست. رنگ چشم من سیاه است, من نمیدانم چرا است. درست. و بس خانم بله بله بس اتنی خانم سائمہ فکر من است. خانم سائمہ آیا شما استاد سختگیر هستید یا نه؟ نه من سختگیر نه هستم. درسته. آقای منور جی بله جی تو زیادہ ٹائم چاہیے دوسرے کے لیے, میں دور ہوں آپ سے سر. نہیں ہم چاہ رہے ہیں مختصر ہونا, ورنہ پھر آپ کے پاس بھی بڑی آفر آ جائیں گی. ہاں یہ تو ہے, میں لوگوں کی نوٹ کر لیتا ہوں پھر اسی کو. آپ زرین بیٹھے اور آپ تو پرائیویٹ باتیں ہوتی ہیں تو ان کو پتا چل گیا, پھر مسئلہ ہوگا. بله آیه منور. اسم من منور است, من چشم های آبی دارم, من موهای سفید دارم. آقای منور از پنجاب هست و الان در آلمان زندگی می‌کند بیش از 40 سال است که در آلمان زندگی می‌کند و یک نفر سیاسی هست درسته آقای منور؟ تقریباً درست. پھر یہی تو سیاست ہے, یہ بھی سیاست ہے منور صاحب, آپ بچ نہیں سکتے ہیں. خوب خانم صدرہ از جوہر. السلام علیکم سر. من قد بلند است, قد نہیں دارم ہے, من قد بلند دارم. درست. من قد بلند دارم, من موهای سیاه است, نہیں دارم موهای سیاه دارم. ٹھیک ہے.
رنگ چشمائے من سیاہ دارم. رنگ چشمائے من چشمائے سیاہ دارم. ٹھیک ہے آگے. اور بلے بلے سر ابھی یہی بنائے تھے. شخصی مقصد بلند مقصد کوتا لیس. اینجا کلن متوسط. آره درسته. خب الان این کلمات این افعال ها بنویسید. یه جمله هایلایت کیے ہوئے ہیں. این کلمات لطفاً بنویسید. این با مضارع هست. این کلن مصادر با مضارع هستند. لطفاً این بنویسید. کیا مطلب ہوا لطفاً این بنویسید؟ آره آره. برداشتن کہہ رہے ہیں اٹھانے کو. بردار کہہ رہے ہیں مضارع. بلر بودن کہہ رہے ہیں جان پتا ہونے کو جاننے کو. تشکر کردن درست شدن. خندیدن خند ہنسا. خوردن خور. خواہش کردن. وہ پہلے لکھ لیں جو ہائی لائٹ ہوئے ہیں. اچھا اب ذرا اسکرین پر آپ لوگ دیکھیں. جو لوگ آن لائن موجود ہیں صفحے 167. آج ہم جو بارے میں بتاؤں کہ آج کا جو ہمارا موضوع تھا وہ ایک تھا چھوٹا سا پیراگراف پیچھے گیا بدنی. اس کے بعد ایک تفہیم ہے وہ پڑھی ہے ہم لوگوں نے اور کچھ الفاظ تھے. اب ہم آئیں گے ایرانی ریسٹورانٹ کے بارے میں, ایرانی کھانے پینے اور ان چیزوں کے بارے میں. شما دونید کہ غذائیہ جس طرح لفظ غذا کسے کہتے ہیں کھانا یا لنچ. صبح کے ناشتے کو کیا کہیں گے صبحانے. دوپہر کا کھانا نہار. رات کا کھانا شام. و ایرانی ها چای سیاه میخورن. کالی چای یا قهوه جو ہے نہار. بله. اور شام. الان نگاه کنید ایرانی ها غذای ساده میخورن. غذای یا غذای تند. غذای ساده یا غذای تند. تند کسے کہہ رہے ہیں مرچ مسالے والے کھانوں کو کیا کہتے ہیں تند. ایرانی ها غذای تند نہیں میخورن. وہاں مرچ مسالے نہیں چلتے ہیں. غذای ساده غذای تند. اور ایک اور چیز ہے ڈیسر. وہی جو انگریزی میں کہتے ہیں. انگریزی میں ڈیسر کیا ہوتا ہے ڈیزرٹ. ٹھیک ہے. تو جو میٹھی ڈش ہوتی ہیں یہ لوگ اس کو کیا کہتے ہیں ڈیسر کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اب وہ یہ غذائے سادے غذائے تند. و اب ہم آ جاتے ہیں اس چیز پہ. یہ کون پڑھے گا آن لائن کلاس میں؟ سدرا ہے. سدرا جی سر. ان بے خامین جو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے ذرا پڑھیے گا. ڈیسر ڈیزرٹ دیگر. سر انگلش بھی پڑھنی ہے سر اس کو فارسی پڑھنی ہے؟ فارسی پڑھ لیں. دوغ ریستوران. دوغ سدات. ٹھیک ہے. دوغ آپ کہہ رہے لسی کو بولتے ہیں. ریستوران. سبزی. سالاد. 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 سبزی. سبزی. سوپ. سودا. سوپ. سودا. شوید. یہ دل پتہ نہیں کیا چیز ہے مجھے نہیں پتا. بہت شیرینی. شیرینی. رب گوجے. رب گوجے وہی کیچپ. ہاں. روغن زیتون. روغن زیتون. ایرانی ها در صبحانه پنیر زیاد میخورن. ایرانی ها در صبحانه پنیر زیاد. الان من نمیدونم کہ چونکہ ایران میں وقت کے ساتھ ساتھ مہنگائی کے ساتھ ساتھ پنیر کم ہو گئی ہے ورنہ یہ لوگ پنیر بہت کھاتے ہیں صبح کے ناشتے میں سوکھی روٹی کے ساتھ. پراٹھے وراٹھے کا کوئی چکر نہیں ہے. آگے. زعفران. زعفران. صورت حساب. صورت حساب میشه بل. ٹھیک ہے. شگفتہ. خانم شگفتہ. صورت غذا. صورت غذا اور غذا. سر نیٹ پرابلم. ہاں سدرا ایک منٹ واپس آتا ہوں میں. غذائی غذائی اصلی مین ڈش. غذائی اصلی
گوشت مرغ, گوشت گوسفند ایران میں دمبے کا گوشت بہت کھایا جاتا ہے, بکرے کا نہیں کھایا جاتا. گوشت گوسفند. بخانید آقای منور رستوران ایرانی. جی ہاں بڑے رستوران ایرانی اینجا یک رستوران ایرانی است. درست. غذایی معروف این رستوران چلو کباب است. بیشتر ایرانی ها این غذا را دوست دارند. اما اینجا غذاهای دیگری هم هست مثل خورش قورمه, سبزی یا خورش کیمه, بادمجان. ایرانی ها این خورش بادمجان بینگن کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے آگے. ایرانی ها این خورش ها را با برنج, چلو و سبزی های تازه می خورند. بهترین نان ایرانی نان سنگک است. در این رستوران دسرهای ایرانی هم هست مثل باقلوا, شیرینی یا بستونی ایرانی. الان خانم لیلا بابا هستید؟ خانم لیلا السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. خانم لیلا چطور هستید؟ اچھا آپ ذرا لیلا آپ یہاں سے پڑھیں. سوزن اور جمشید جو ہے ریسٹورانٹ میں, ٹھیک ہے جی. در میں انسائڈ ان ایٹ ریسٹورانٹ. جی سر اوپر ہو جائے. سوزن جمشید و جولی را به همدیگر معرفی میکند. سوسن این جولی است. جولی بهترین دوست من وادن آقا جمشید هستند. جمشید هستند. جمشید بله من جمشید هستم. جولی من جولی هستم. جمشید شنیدم شما فارسی خوب بلدید. جولی بله من فارسی بلدم. جمشید کجا فارسی یاد گرفتید؟ کجا فارسی یاد گرفتید؟ یاد گرفتن کا مطلب ہوتا ہے سیکھنا. کہاں سے فارسی سیکھی؟ جولی ہمیجا تو یہ یہیں سے سیکھی. یہیں سے سیکھی. تو یہ کلاس فارسی بعد ہم خودم یاد گرفتم. تو یہ خانے با سوسن فارسی حرف میزنم. حرف میزنم. جمشید چه جالب. پیش خدمت با صورت غذائے سرے میز می آیت. پیش خدمت خوش آمدید بفرمایید. چی میل دارید؟ سوسن کیا پسند ہے آپ کو؟ what would you like؟ میل دارید. چی میل دارید. سوسن من خیلی تشنه هستم. من خیلی تشنه هستم. لطفاً اول یک لیوان آب به من بدهید. بدین برای غذا من یک ته چی میخورم. درست. جولی ببخشید ته چی باچی درست شده؟ سوسن باچی درست کا مطلب ہوتا ہے تیار کرنا. یہ کس چیز سے تیار ہوئی ہے؟ کس چیز سے؟ سوسن کے لیے با برنج زعفران ماست گوشت مرغ و تخم مرغ. جولی خوب من یہ چلو کباب برگ می خورم. درست. سوسن جمشید جان جون تو خودت چی می خوری؟ خودت چی می خوری؟ خود کیا کھا رہے جمشید؟ تو خودت چی. جمشید من یہ چلو کباب کوبیدے می خورم. چلو کیا مطلب ہے؟ چلو کباب ہے. چلو کباب. اچھا پیش خدمت
پیش خدمت سوپ سالاد دسر نوشابے. ہاں ڈش ہے, صدر میں بھی ملتی ہے. ہاں اچھا سوسن. ہاں صدر میں اگر آپ کو یاد ہو, جن کا زیادہ آنا جانا ہے, تیمور صاحب کو پتا ہوگا, پارسیوں کا جو عبادت جماعت خانہ ہے, جماعت خانہ کے برابر میں مشہور ایرانی ہوٹل ہے, چلو کا جماعت خانہ ہے پارسیوں کا صدر کی طرف. تو وہ ایرانی ہوٹل جو ہے اس کو بطور فیلڈ ٹرپ کچھ تعلیمی ادارے استعمال کرتے ہیں. تو وہ جو ہے اس کے پھر ابھی وہ ایرانی ہوٹل بھی اس کے بھی چڑھ گیا. اس کے بھی بلڈرز کے ہاتھوں لگ گیا ہوگا, اور انہوں نے اس کو ابھی اس پہ ایک بلڈنگ بن رہی ہے. اگر آپ کو صدر میں ابھی جانا ہوگا مرشد بازار یا زینب مارکیٹ کی طرف, تو سیدھے ہاتھ پہ آپ کو ایک عمارت بنتی ہوئی نظر آ جائے گی. وہ ایک تاریخی جگہ تھی جس کو ابھی انہوں نے توڑ پھوڑ کے وہ بنا دیا. تو وہ اس جگہ پہ ہے, وہ نام میں بھول گیا, وہ لکی اسٹار سے نکل کے کونے پہ جو ہوٹل بنا ہوا ہے ایک وہ ہے. اور اگر آپ صدر جاتے ہوئے ابا ٹاور کے سگنل سے پہلے کونے پہ دیکھیں, ایک کونے پہ ریسٹورانٹ ہے. نہیں وہ اس کے نام سے ہے, ریسٹورانٹ پہلوی کے نام سے پہلے وہ ریسٹورانٹ ہے. تو یہ وہ تاریخ کے وہ جروے تھے جب ایرانی انقلاب کے بعد کراچی آئے, اور پھر وہ یا افغانستان کے لوگ آئے, پھر آہستہ آہستہ وہ یورپ اس طرح نکلتے گئے. ملیر میں ایک علاقہ ہے, یہ سیکورٹی پریس کے سامنے کون سی سوسائٹی ہے, طارق بن زیاد سوسائٹی. طارق بن زیاد سوسائٹی میں 2010 تک ایک چھوٹی سی تعداد اس وقت بھی تھی. تو اس کے بعد آہستہ آہستہ سیاسی پس منظر, ہاں ایرانی لوگ رہتے تھے وہاں پہ. پھر یہ لوگ جن کو یورپ کے لیے جن کی رائے کھلی گئی, آنها ایران و پاکستان یواش یواش تر کردن. اچھا یہ ہوا. آپ ذرا آقای قاسم آپ ذرا یہاں سے پڑھے پیش خدمت بیٹر بے فرمائے. یہ بڑی بات ہو گئی, یہ لے آپ کا بل ان صورت حساب شعبہ. اس کے بعد لطفاً حساب جداگانه بیاورید. یہ بیاورید کہاں سے لکھا ہے بھائی؟ آوردن. آور بنا اور بیاور بنا, بے حکمیہ جملے کا لگا, وہ الگ سے آبل لے کر جداگانے. اچھا یہ لکھا ہوا ہے پورے چیز. ہاں وہ تو آخر کا وہ چلا ہے. یہ الفاظ ذرا لکھیں اپنے پاس, یہ جو ہائی لائٹ ہوئے ہیں, پیادے پیادے روی پیادے رفتار. قابل سے کیا بنا قابل, اس کی کوئی تعریف نہیں کی جا سکتی. یہ بہت اچھا ہے, بہت اچھی چیز ہے. حرفی ندارے قابلی ندارے, ٹھیک ہے, اتنا اچھا ہے آرے جوری ہے. حرفی نداره و ایرانی ها تعارفات خیلی زیاد دارن. ایرانی ها تعارفات خیلی زیاد دارن. ایران میں در فرهنگ ایران, فرهنگ ادب فارمیلٹیز بہت زیادہ ہیں, ٹھیک ہے, آنا جانے کو, کھانے میں, اٹھنے میں, بیٹھنے میں. به این خاطر این کلمات خیلی زیاد هستن. درست ہے. ایک فرهنگ تا فرهنگ فرقی داره. پاکستان میں یا ایران میں یا مثلا افغانستان یا مثلا ترکیه فرق داره. فرهنگ ایرانیوں میں یہ ہوا ہے کہ پہلے جب مہمان جاتا ہے تو اس کو چائے پلاتے ہیں, بعد غذا هست, بعد از غذا میوه هست, فروٹ, بعد از میوه های خشک, بعد از میوه های خشک, مطلب اس طرح کی 4-5 چیزیں. تو مجھے اس کراچی لٹری فیسٹیول کی جو ہیڈ ہیں ان کا یاد آیا. اسے کسی نے پوچھا کہ آپ پاکستان کے دار فرہنگ پاکستان کے کلچر میں آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ تو انہوں نے کہا میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر چونکہ میں خود کراچی سے ہوں, یا اس طرح انہوں نے کہا کہ اگر کراچی میں مجھے محبت کا اظہار کرنا ہو تو میں الفاظ کافی ہوں گی, مطلب الفاظ کی حد تک میں اپنے اظہار کروں گی اپنے فرہنگ کا.
اگر میں پنجاب میں ہوں تو پنجاب میں تھوڑا جذباتی انداز میں کروں گی, لیکن اگر میں کے پی کے میں ہوں تو میں اپنا اظہار جو ہے وہ اسلحہ سے کروں گی اور فائرنگ کر کے کروں گی تعارفات کا. تو بڑا اچھا جواب دیا انہوں نے. ان کے ایران میں تعارفات خیلی زیاد حسن تو کشور ہے ایران از لحاظ یہ جامع. تو یہ تھے کچھ الفاظ. اور نہیں, یہ ڈیزرٹ جو ہے ڈسر اور ڈسر, یہ جو لفظ ہے حمیم, حمان, حمون, اسی طرح in this way یا similarly حمیم, حمان, حمون, یہ کی ہے, فرق نہ دے. الان موضوع موعد ہے توانستن, اردو میں کہتے ہیں توانائی, درست ہے آقای احتشام؟ توانستن میشه توانست اور صاحب اس کا بڑے مضارع پریزنٹ فارم کیا بن گئی؟ توان بن گئی. ٹھیک ہے, اردو میں جس طرح کر سکنا, کر سکوں گا, اس کا متبادل یہ ہے. میں نے کیا کیا, ماضی میشه توانست, ابھی لکھیں یہ کیا بن گیا؟ توان بن گیا. ٹھیک ہے, یہ اس کی پریزنٹ فارم بن گئی. اب انگریزی میں ہم کہتے ہیں آئی کین, یو کین, اردو میں کہتے ہیں ہم کر سکنے کے لیے سب اس کا سہارا لیں گے توان کا حال میں, ماضی میں اس کا سہارا لیں گے توانست. اب دیکھیے میں نے حال میں لیا ہے, من می توانم, وہی شناسے آئیں گے, صیغے آئیں گے, من می توانم, شما می توانی, اور تو می توانی. ٹھیک ہے, اور یہ کیا بن گیا؟ شما می توانی, ہم کر سکتے ہیں, ما می توانیم, وہ سب کر سکتے ہیں, آنها می توانند, وہ کر سکتا ہے, کر سکتی ہے, او می توانند. اب آپ کو پتا ہے الف اکثر لکھائی میں یا بول چال میں حذف ہو جاتا ہے, تو میں نے توانم کو کیا کر دیا؟ تھونم کر دیا. توانی کو کیا کر دیا؟ تونی کر دیا. تو می توانی, اچھا آ رہے درست, ایک تھوڑی بیٹی درست ہے, ٹھیک ہو گیا. اچھا اسی طرح توانند کیا بن گیا؟ تونند, الف ہٹ گیا. توانند کیا بن گیا؟ تھونند بن گیا. تونند ہے. ہاں یہ بھی بدل جائے گا. ٹھیک ہے, اب اس کا اگر مجھے ماضی کہنا ہو تو کیا بن جائے گا؟ میں کر سکتا تھا من توانستم, تم کر سکتے تھے تو توانستی, وہ کر سکتا تھا او توانست, او توانست, وہ سب کر سکتے تھے انہا توانستن, انہا توانستن. تو یہ کر سکنا کے لیے یوز ہوتا ہے. اب نگاہ کنی, الف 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 و الف همه جا حذف میشه, الف از همه جا حذف میشه. من قبلا به شما گفتم الف, یہ واو اور ہے, یہ چار الف با فارسی بعضی وقتها حذف میشن, بعضی وقتها حذف میشن, بول چال سے عرب سے ان کو ہٹا دیا جاتا ہے. ایک مثال آپ کے لیے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا. اسی طرح من می گویم, واؤ کو ہٹا کے کیا بن جاتا ہے؟ گم. واؤ اور یہ دونوں ہٹا دیتے ہیں, گویم کیا بن گیا؟ من می گم. یہ آپ کو بولنے میں نہیں, آپ کو ادب میں بھی ملے گا, کیونکہ ادب میں بھی ایک شاعر کا انداز دوسرے شاعر سے کافی مختلف ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس چیز کو آپ نے یاد رکھنا ہے. نگاہ کو نہیں, آپ لوگ جو ہے ہاں ذرا مجھے تاوان کے ساتھ 5 جملے بنا کے دیں. مثلا میں اچھا ایک چیز اور, نگاہ کو یہ پہلے لکھ لیں جو بورڈ پہ ہے, بورڈ والے آواز ذرا لکھیں. در خانه تاریک فیل بود که هندیان برای نشان دادن به مردم آورده بودند. در خانه تاریک فیلی بود که هندیان برای نشان دادن به مردم آورده بودند. آورده کس سے نکلا ہے؟ آوردن, لے کر آنا. نشان دادن کہتے ہیں دکھانا کسی کو, اس کو لکھ لیں نشان دادن. نوبان اسپیکر یہاں سے کنیکٹ ہوئے ہیں, کنیکٹ ہوئے ہیں یہاں سے دکھانا. ہندوستان میں لوگ ہاتھی کو لے کر آئے, نہیں وہاں سے کوئی چیز کرنے تو نہیں ہوئی اسپیکر وغیرہ,
क्योंकि मैं बटन पर नीचे करता हूँ या बंद हो जाए। दर खाने तारीख फीली बू के हिंदियान, एक तारीख घर में हिंदुस्तान में लोग क्या लेकर आए, एक हाथी लेकर आए, ठीक है। برای تماشای آن فیلم تعداد زیاد از مردم به آن خانه تاریک رفتند. برای تماشای آن فیلم، उस हाथी को देखने के लिए تعدادی زیادی از مردم به آن خانه تاریک رفتند، ठीक है، गए. تعداد زیاد از مردم به آن خانه تاریک رفتند. از آنجا که آن تاریکی دیدن فیلم ممکن نبود، هر کسی را بدن فیلم دست می‌مالید تا شکل فیل را تجسم کند. از آنجا که در آن تاریکی دیدن فیل ممکن نبود، कि उस अंधेरे में हाथी को देखना मुमकिन नहीं था, वे बदन फिल दस्त मौलीद, मौलीदन कहते हैं महसूस करना, ठीक है, मौलीदन मालीदन खुशामद को भी कहते हैं, ठीक है, मौलीदन शक्ल फील पैर के महसूस करना, दुरुस्त, ठीक है। तो लोग क्या कहते थे, अंधेरे की वजह से उनको कुछ नजर नहीं आता, हाथी को हाथ लगा के उनको महसूस होता था कि हाथी है, क्या है नहीं पता था, नहीं हाथी है। به فیل دست می‌مالید تا شکل فیل را تجسم کند. آن کسی که دست به خرطوم فیل کشید بود میگفت فیل شبیه به ناوران. آن کسی که دست به خرطوم فیل کشیده بود वो शख्स जिसने फील की सूंड पर हाथ लगाया, मीगुफ्त कहा कि फील शबी है नाउदान अस, शबी है कि फील की ये जो सूंड है ये किसकी तरह है, नलके की तरह है, एक नल की तरह, ठीक है। नाउदान, अरे नाउदान नहीं, नून अलिफ वाव दान, آنست. آن دیدی که دست بر گوش فیل کشیده بود. در نظرش فیل مانند یک باد بزن. آن دیگری که دست بر گوش فیل کشید کسی اور ने जो हाथी के लगाया, در نظرش उसी नजर में फील मानंद एक बौद बेजन بود, मानंद एक बौद बेजन, पंखे की तरह की, हाथ के पंखे की तरह कोई चीज थी, एक बौद बेजन. آن کسی دست به پاهای فیل کشیده بود میگفت فیل را دیدم و شکل آن مانند ستون است. آن کسی دست به پاهای فیل کشیده بود जिसने उनके पाँव को छुआ, میگفت فیل را دیدم و شکل آن مانند ستون است. मैंने हाथी को देखा, उनकी शक्ल किससे मिलती जुलती है, मानंद ستون की तरह है. فیل را دیدم و شکل آن مانند ستون است. آن دیگر که دست به پشت فیل کشیده بود میگفت فیل شبیه تخت. آن دیگری که دست به پشت فیل کشیده بود जिसने हाथी के पोस्ट पे हाथ लगाया, फील शबी तख्त است, कि ऐसा है कि जैसे बेड की बिस्तर की तरह है, उसकी तरह تخت است. بدین ترتیب دست هر کس که به عضوی از اعضای فیل رسیده بود به توصیف آن می‌پرداخت. अच्छा, بدن ترتیب به این ترتیب دست هر کسی به عضو از اعضای فیل رسیده بود به توصیف آن می‌پرداخت. जिसने जिस आज़ा को हाथ लगाया उसी तरह उसने तौसीफ, ठीक है, डिस्क्राइब किया उसने. به توصیف آن می‌پرداخت و هر کس نیز شنیده خود را توصیف توصیف میکرد और हर शख्स शेख क्या करता था, वो अपने लिहाज से बयान करता था. توصیف میکرد. به سبب دیدگاه‌های گوناگون قضاوتشان نسبت به شکل فیل
بسبب دیدگاہ گوناگون. دیدگاہ کیا مطلب؟ اپنے مختلف نظریے، گوناگون مختلف. قضاوت کہہ رہے ہیں فیصلے کو، لکھ لیں قاف، موڑی قاف سے آئے گا قضاوت. قضاوت فیصلہ. یہ قاضی سے لکھی جائے. ہاں قاضی سے قضاوت. عائشہ شاہد نے مجھے جملے بھیجے ہیں آپ لوگوں نے، میں دوبارہ آپ کو ضرور جواب دیتا ہوں، آپ ذرا مجھے تھوڑا سا وقت دیں. میں گوناگون مختلف، یہ ہم کہہ رہے ہیں نا دو چار ہو جانا دال والا، لیکن فارسی میں فیصلہ. دو چار کہہ رہے ہیں، دو چار ہو جانا، دال چھ الف رے، دو چار. دو چار اختلاف، لکھ لیں اس کو، دو چار اختلاف. یعنی لوگ کس کا شکار ہو گئے؟ اختلاف کا شکار ہو گئے. دچار اختلاف شد، چنان که مثلا یکی میگفت ڈسکرائب کر. اب ذرا دیکھیں، چنانچہ مثلا یکی گفت فیل مانند دال کھج است، ہاتھی جو ہے وہ ایک پیڑے دال کی طرح ہے. و دیگری میگفت، دوسرے نے کہا نخیر نہیں، فیل مانند الف راس است، ہاتھی سیدھا الف کی طرح ہے. ٹھیک ہے. فیل مانند دال کج است و دیگری میگفت نخیر، فیل مانند الف راست است. یعنی توصیفشان از یه حیوان اینقدر از هم، یعنی توصیفشان، ان کی توصیف انہوں نے جو بیان کیا تھا، از ان حیوان اینقدر از ہم فاصلے داشت، یعنی ان سب جانور کے بارے میں بھی لوگوں کی رائے اتنی مختلف تھی. هم فاصله داشت. در واقع اگر هر یک از آنان شمعی روشن در دست داشت، در واقع اگر ہر یہ از آنان شمعی روشن در دست داشت، اصل میں اگر ہر ایک شخص کے پاس ایک موم بتی ہوتی، کوئی روشنی ہوتی، اختلاف نظرشان بے کلی برطرف میشد. تو ان کا آپس کا اختلاف آج بھی نہیں ہوتا اگر صرف کسی ایک شخص کے پاس کیا ہوتی، کوئی موم بتی ہوتی یا کوئی شمع ہوتی. خلاف نظرشان از آنان ان میں سے بکلی برطرف میشد و اصل فیل را در میافتند که نه تخت بود و نه باد بزن و اصل فیل را در میافتند، نہ تخت بود و نہ باد بزن و نہ عمود. اصل میں جو انہوں نے ہاتھ لگایا وہ نہ بات تھا، نہ تخت تھا، نہ کچھ تھا، بلکہ کیا تھا؟ ایک جانور تھا. لیکن ان کے ہاتھ میں کوئی چیز ایسی تھی جس سے وہ لوگ وہ کر سکتے تھے، اس کی پہچان کر سکتے تھے. نعمان کی اور دوستانی که رو خط مولانا. ارے اب ذرا دیکھیں مولانا رومی کیا کہتے ہیں. آقا قاسم نگاه کنید اینجا، آره دوستان گران قدر، مولانا جلال الدین بلخی این حکایت را در قلب شعر در مثنوی مانچ زیبا سروده است. مولانا نے کتنا خوبصورت بات کہی ہے. کیا بات کہی ہے؟ جلال الدین بلخی این حکایت را در قالب شعر در مثنوی معنوی چه زیبا سروده است. پیله در خانه تاریک بود، عرضه را آورده بودندش هنود. مولانا نے کیا کہا؟ پیل اندر خانه تاریک بود، ہاتھی ایک اندھیرے میں تھا، عرضے را آورده بودنش هنود. ٹھیک ہے. اور ہندوستان میں اس کو کس کے لیے لے کر آیا گیا تھا؟ ایک دکھاوے کے لیے، ایگزیبیشن کے لیے. پھر کیا ہوا؟ از برای دیدنش مردم بسی اندر آن ظلمت همی شد هر کسی. دیدن
نجا چشم چون ممکن نبود اندر دیدنش با چشم چون ممکن نبود اندر آن تاریک شب می‌رسوند. ٹھیک ہے، اس کو دیکھنا جو ہے ممکن نہیں تھا، تو اس لیے اس کو چھو کر محسوس کرتا تھا ہر آن تاریکیش کف می‌بسود. آن یکی را کف به خرطوم افتاد. گفت همچون ناقرانم است این نهاد. آن یکی را دست بر گوشش رسید. آن برو چون بابیزن شد پدید. آن یکی را کف چون پایش بسود. گفت شکل پیل دیدم چون عمود. آن یکی بر پشت او بنهاد دست. گفت خود ہاں پیل. ویسے پیل قرآنی فارسی میں کہا جاتا تھا، آج کل کی پشتو میں ہاتھی کو پیل کہا جاتا ہے، پیل کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، این پیل چون تختی بوده است. همچنین هر جا و جزو که رسید فهم آن میکرد، هر جا میشنید. یہ کہہ رہا ہے کہ وہ بیان کر رہے ہیں، ابھی اس کا خلاصہ آنے والا ہے کہ ہر شخص اپنے اپنے انداز میں، کوئی کہتا تھا تخت ہے، کوئی کہتا تھا ہاتھ ہے، کوئی کہتا تھا پنکھا ہے. از نظرگاه گفتشان شد مختلف. آن یکی دالش لقب داد این الف. در کف هر کس اگر شمعی بود اختلاف از گفتشان. در کف ہر کس اگر شم بدی، اگر شمع ہوتی ہے ہاتھ میں، اختلاف از گفتشان بیرون شدی، تو ان کے ہاتھوں سے آج اختلاف گم چکا ہوتا. بیرون شدی. یعنی خلاصہ یہ ہے کہ یعنی کہ ہر ایک کے پاس کیا ہونا چاہیے؟ روشنی ہونا چاہیے. بدون علم ہیچ ممکن، علم کا نور ہونا چاہیے. اچھا، اب ہمارے اور چیز کی طرف ایک آیت ہے فیل. آقای آن، شما این بخوانید، این سرخط خبر چیه؟ به ما ترجمه کنید لطفاً. این یہ کیا ہے؟ آقای آن، آقای آن ایک قاسم صاحب آن صاحب پڑھنے. آقای آن شما بخوانید، آن صاحب پڑھیں. استقبال پیکر نہیں، پیکر. شہدای یعنی گمنام شهدا در شیراز، جای حافظ. درست؟ آقای آن دوباره، آقای آن دیار وزیر، دیار وزیر تجارت عمان، عمان کے وزیر تجارت کی ملاقات قائدی اعزاز با معاون اول رئیس جمہور صدر کے ساتھ. ٹھیک ہے، اول رئیس جمہور صدر، یعنی صدر کی ملاقات دیدار وزیر تجارت ہے. ٹھیک ہے، عمان. و الان یک موضوع دیگر، یہ بڑا وہ ہے آقا، یہ احتشام، یہ ذرا بڑھو، یہ کیا لکھا ہے؟ ہفتے دوم، یعنی تم لوگ جو ہے ہفتے دوم میں لیگ آرتھر وزن بارداری، یہ تو پتہ ہو جانا چاہیے اب تک. ٹھیک ہے، کیا مطلب ہوا ایسا احتشام؟ دوسرا ہفتہ کس کا؟ ویٹ لفٹنگ کا، وزن اٹھانے کا دوسرا ہفتہ. ٹھیک ہے، لیگ وہ ہو گیا نا جو لیگ ہوتی ہے، وہی آقای حمید نگاه شما. بله
अगर कासिम साहब आपकी बारी आएगी अभी, एक मिनट। अगर ये हमीद वरूद ना वरूद, दोबारा पढ़े, दोबारा। वरूद नहीं, वरूद है, वरूद रईस जमहूर बे मौसू फिल्म, यानी उसकी वीडियो है, ठीक है। वरूद रईस जमहूर आ रहे मॉस्को का, जो मॉस्को रशियन प्रेसिडेंट जो है उसकी आमद। अच्छा, अलान अगर मुनव्वर जी सर, इंच है, इन ये जरा पढ़े सुना है। अगर मुनव्वर माहीगीरी दारशुद, सद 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 कह रहे हैं बंद को, डैम को कहते हैं सद, उर्दू में कहते हैं सद बाब, ठीक है। सद बाब सीन है, और वो सीन से सद बाब, सौ सद है, सद बाब, अरे बहुत सीन है, ठीक है। हो اینجا در بیت المقدس در میان جنگ در غزه راهپیمایی تندروهای یهودی تا چند ساعت دیگر میگویند مدیریت مسجد الاقصی باید به اسرائیل واگذار شود. هشدار دبیرکل سازمان ملل درباره فروپاشی نظام انسانی در غزه. گوترش از شورای امنیت خواست اعلام آتش‌بس فوری کند. مراسم 16 آذر در ایران زیر سایه اعتراض به سرکوب و تصفیه سیاسی دانشگاه‌ها، دانشجویان منتقد میگویند تسلیم تمامیت خواهی حکومت نمی‌شویم. و نگرانی سازمان ملل از وضعیت 4 فعال حقوق زنان در بند طالبان. حمید क्या बोला इस खातून ने? वजीर कहते हैं हालात को, सूरत हाल को वजीर, और ऑनलाइन हाँ चंद सात काबिल, ठीक है, इसको इसका इजाफा भी कर दें। और ऑनलाइन कोई मुझे बता सकता है क्या कहा इस खातून ने, नाजिया गुलामी ने? सर कुश्ती बानी हवाई कहा था, और मलाल सपोर्ट करने को कहते हैं कि हवाई हमलों के साथ साथ जमीनी सपोर्ट भी है, पोश्तेबानी। आर्तिश किसे कहते हैं? फौजी, ठीक है। नीरू कहते हैं ताकत को, नीरू किसे कहते हैं? ताकत। इसीलिए नीरू या हवाई क्या हो जाएगा? वो एयरफोर्स, एयर सपोर्ट या एयरफोर्स। नीरूهای هوایی، نیروهای زمینی، نیروهای آبی. و بروزر به اعماق شهر خان یونس در جنوب غزه حمله می‌کند. مردم غیر نظامی در این باره تلاش می‌کنند خود را از مهلکه نجات دهند. اسرائیل می‌گوید بسیاری از رهبران حماس در این شهر هستند. همزمان اردوگاه پرجمعیت آوارگان فلسطینی در شهر جبالیا در شمال غزه هم زیر بمباران شدید و در محاصره تانک‌های اسرائیل. بر اساس گزارش‌ها حدود 2 میلیون فلسطینی در داخل نوار غزه آواره شدند. اسرائیل بیشتر به غیر نظامیان گفت به طرف شهر رفح در مرز مصر فرار کنند، اما آنجا آپ کے علم میں ہوگا کہ BBC فارسی اجازت نہ دے ایران، BBC والوں کو اجازت نہیں ہے ایران آپریٹ کرنے کی، نہ وائس آف امریکہ کو ہے۔ تو ان کو 2011 یا 12 میں نکالا گیا تھا، کچھ لوگوں کو پکڑا بھی تھا، اور ان پہ بہت شدید پابندیاں ہیں۔ اس کے علاوہ ایران میں آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے کئی سالوں سے وہ بہت زیادہ ہو گئے، اور پھر BBC والوں کا تو ان کو تو شما میں جو نہیں ایک موقع جاری ہوتا ہے کچھ کانٹینٹ بھرنے کا اور وہ کرنے کا، تو اسی لیے ان کو ایران سے ان پہ پابندی لگائی گئی۔ سیاسی دانشگاه فضای حمایت از فلسطین بود و گلایه از کمکاری مسئولان برای کمک به فلسطینیان. اما در همین دست نشست‌های دانشگاه‌ها بعد از جنبش زن نگرانی سازمان ملل، نگران کسے کہتے ہیں؟ پریشان ہونے کو۔ نگران کسے کہتے ہیں؟ پریشان ہونے کو، پریشان ہونا۔ ہاں، نگرانی پریشانی کو بولتے ہیں، نگرانی کسے بولتے ہیں؟ اور یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ وضعیت ہے
फालन जन जिंदगी दर अफगानिस्तान, क्या मतलब? औरतों जो एक्टिविस्ट हैं उनको फालान बोलते हैं, उनकी हालत जन जिंदगी दर अफगानिस्तान, ठीक है। निगरान परेशान از وضعیت 4 فعال حقوق زنان در بند طالبان. در ایران مراسم روز دانشجو زیر سایه سرکوب و کنترل گسترده دانشگاه‌ها بعد از جنبش زن زندگی آزادی کم رونق‌تر از سال‌های گذشته برگزار شد. در دانشگاه‌های مختلف چندین نمایش حکومتی کم رونق‌تر از سال‌های گذشته برگزار شد. در ایران مراسم روز دانشجو زیر سایه سرکوب و کنترل گسترده دانشگاه‌ها بعد از جنبش زن زندگی آزادی کم رونق‌تر از سال‌های گذشته برگزار شد. در دانشگاه‌های مختلف چندین همایش حکومتی با حضور مقام‌های جمهوری اسلامی برگزار شد. گروهی از دانشجویان منتقد در بیانیه گفتند مدیران امنیتی و سیاسی بر دانشگاه‌ها حاکم شدند. با این حال دانشجویان از هر فرصتی برای مبارزه با تمامیت‌خواهی آنها استفاده خواهند کرد. فرنوش همیشه‌ای گزارش دهد. روز دانشجو بی‌رونق‌تر از هر سال. در غیبت جریان‌های دانشجوی مستقل و زیر سایه یکی از شدیدترین سرکوب‌های فضای دانشگاه‌های ایران بعد از جنبش زن زندگی آزادی. بعد از جنبش किसे कहते हैं? हरकत को, मूवमेंट को उर्दू में ही होता है زن زندگی आजादी, ठीक है। لغات زن نداریم. در بعضی دانشگاه‌ها چندین مراسم رسمی با حضور رؤسای قوا، وزرا و مقام‌های ترین سرکوب‌های فضای دانشگاه‌های ایران بعد از جنبش زن زندگی آزادی. ما لغات زن کم نداریم. در بعضی دانشگاه‌ها چندین گفتگو و گوی صمیمانه دانشجویان و کلوز تاکس قریبی گفتگو و صمیمانه دانشجویان و سخنگو किसे कहते हैं? سخنگو बोलने वाला है, यानी गवर्नमेंट का स्पोक्स पर्सन दौलत सीजा हो, ठीक है। رجب طیب اردوغان رئیس جمهوری ترکیه در سفر به یونان از آغاز فصل جدید در روابط این کشور خبر داده. فصل جدید क्या मतलब? फस एक नया मोड़, बातचीत में एक नया मोड़, फसल जदीद, ठीक है। این دو کشور آنها گذشته मौसम को कहते हैं, मौसम खुदा निगरान